अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, इदराक न्यूज़ ऑफ़ इंडिया में आप सभी का खैर मक़दम है। आइए बढ़ते हैं आज की ख़बर की जानिब। ज़िले महबूब नगर मुस्तखिर के अलमास फंक्शन हॉल रामिया बौली में क़दीम क़ब्रस्तान हज़रत क़लंदर शाह रहमतुल्लाह अलैह मोहल्ला मक्का मस्जिद वीरना पेट क़ब्रस्तान और वक्फ़ अराज़ी के मसाइल पर एक राउंड टेबल का अहतमाम किया गया। इस राउंड टेबल में मदीना मस्जिद काउंसलर मोइन अली, मोहसिन खान और शहर के नौजवानों के अलावा मौजूद शख्सियात ने शिरकत की। इस राउंड टेबल में तमाम हाज़रीन ने हज़रत क़लंदर शाह रहमतुल्लाह अलैह क़ब्रस्तान, वीरना पेट क़ब्रस्तान और वक्फ़ अराज़ी के तहफ़्फ़ुज़ात के लिए अपने अपने मशवरे दिए। बाद-ए-आज़म मोइन अली काउंसलर ने सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया कि राउंड टेबल में तमाम लोगों ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर यह फ़ैसला लिया है कि हज़रत क़लंदर शाह रहमतुल्लाह अलैह क़ब्रस्तान की अराज़ी की साफ़ सफ़ाई की जाए। हम इस काम का आगाज़ करेंगे। अगर अदालत से कोई रुकावट हासिल होती है तो हम इसकी तमाम तफसीलात की जानने की कोशिश भी करेंगे। आइए जानते हैं इस खुसूस में मज़ीद तफसील। ऐसे ही ख़ास और अहम ख़बरों को देखने के लिए इदराक न्यूज़ ऑफ़ इंडिया को लाइक करें, शेयर करें और फॉलो करना ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज महबूब नगर के नौजवान हर एरिया से, हर मोहल्ले से सब लोग जमा हुए थे। कल इसी वक्त में एक व्हाट्सएप ग्रुप है हमारा, जिसमें कुछ बात छिड़ी थी, कुछ इशुओं पे, वक्फ बोर्ड लैंडों के, क़ब्रस्तानों के बात छिड़ी थी। उस पर सब ने अपनी अपनी राय रखी थी कि मिलकर बैठकर बात करेंगे, जिस पर कल तय किया गया था कि आज अलमास फंक्शन हॉल में 4 बजे एक छोटी राउंड टेबल मीटिंग, जो थोड़ी देर पहले मुकम्मल हो चुकी है। बहुत से मुद्दों पे बात हुई। शुरुआत सब एक जगह तय होकर बात हुई कि शाह क़लंदर क़ब्रस्तान और वीराना पेट क़ब्रस्तान, ये 2 क़ब्रस्तानों का इशू तकरीबन 15-20 साल से चल रहा है। कुछ हमारे बुज़ुर्ग सियासतदान इशू पर काम कर रहे हैं, मगर इसका कोई हल नहीं निकल रहा है। इसका हल नौजवान निकालेंगे, ये सोचकर हम लोगों ने सब मुत्तहिद होकर एक छोटी सी मीटिंग की। माशाल्लाह कई ख़यालात ज़ाहिर हुए उसमें, जिसमें इत्तेफाक पाया है कि हम लोग पहले शाह क़लंदर क़ब्रस्तान साफ़ सफाई करेंगे, जिसकी हालत बहुत ही हद से ज़्यादा बुरी है। हम बहुत साल से देख रहे हैं। उसके कुछ फ़ोटोज़ हैं मेरे पास ये, जिसमें बदजनवर वग़ैरह, गंदगी नालियों की, ये सब इसके अंदर, ये जो कांटियाँ हैं, इतने बड़े बड़े झाड़ें, इसमें कई बुज़ुर्ग हमारे, कई तकरीबन बड़े बड़े हस्तियाँ, कई बड़े बड़े बिज़नेसमैनों के अहले आयाल सब दफन है इसके अंदर। इतना क़दीम 100 साल पुराना क़ब्रस्तान, कोई पुरसान हाल नहीं है इसका, क्योंकि ऐसा लग रहा है वो क़ब्रस्तान में कुछ दिनों में पूरे क़ब्रस्तान में घरा बन जाएंगे। अभी तो फ़िलहाल थोड़े घरों में थोड़े घरा बन चुके हैं, लैट्रिन बाथरूम बन चुका है, रोडें भी बन चुके हैं, वहाँ सब लोग देख रहे हैं। तो इंशाल्लाह उसकी साफ़ सफाई हम शुरू करेंगे। अगर उसमें कोर्ट में केस चल रहा है तो उस केस की तफसील लेंगे। उसके ज़िम्मेदार अनवर पाशा और तक़ी हुसैन तक़ी साहब है, ऐसा सुनने में आया। वहाँ के काउंसलर से बात की थी मैंने कल, सीनियास रेड्डी से, तो उनके पास मुलाकात करके उनके पेपर्स लेके उनसे भी पूछेंगे इसकी तफसील। फ़िलहाल हम साफ़ सफाई करेंगे। कोर्ट का आर्डर आने के बाद एडवोकेट साहब से पूछकर उसको कब्ज़ा लेना है, दीवार उठाना है, वो बाद में काम करेंगे। मगर अब साफ़ सफाई नौजवानों ने तय किया है, 1-2 दिन में साफ़ सफाई का काम शुरू करेंगे। अब रही दूसरी बात, वीराना पेट क़ब्रस्तान 2005 में ये एग्रीमेंट हुआ था। ये एग्रीमेंट हुआ था 6 एकड़ 33 गुंठे ज़मीन। ये इशू 19 साल हुआ, ये एग्रीमेंट हो गया। ये एग्रीमेंट 2 भाई है, एक बालैया, एक गंडप्पा, दोनों की सिग्नेचर भी हुई, ये 2 सिग्नेचर। अब ये 2 लोग एग्रीमेंट करें 6 एकड़ 33 गुंठे ज़मीन, मगर ये दोनों के नाम पे है। एक के नाम पे 1 एकड़ 28 गुंठे, एक के नाम पे 1 एकड़ 27 गुंठे है, यानी 30 एकड़ 15 गुंठे, 3 एकड़ 15 गुंठे ज़मीन है ये दोनों के नाम पे। एग्रीमेंट ये लोग करे पूरी ज़मीन 4 भाइयों की।
اس کے بعد کورٹ میں اس کا فیصلہ چلا, یہ کورٹ کی رجسٹریشن آئی. اب یہ لوگ کیا کرے کیسا کرے نہیں معلوم, وکیل کو کیا مینیج کرے کیسا کرے. یہ لوگ پٹیدار کورٹ میں حاضر نہیں ہوئے باقی کے دو. یہ کورٹ بھی کیا کری, 4 بھائیوں کی 6 ایکڑ 33 گھنٹے رجسٹری کرا دی. تو یہ غلط رجسٹریشن ہے, یہ قانونی طریقے سے صحیح رجسٹریشن نہیں ہے, کیونکہ یہ دونوں کے نام پہ جو زمین ہے وہ صرف 3 ایکڑ 17 گھنٹے ہے. یہ لوگ رجسٹریشن 6 ایکڑ 33 گھنٹے کا کریں. اب یہ کیس چل رہا ہے, اس دوران میں کیس سے پہلے یہ ایک ہے 1 ایکڑ 33 گھنٹے کا جو 4 بھائی ہے یہ لوگ رجسٹریشن نہیں کریں. اور ایک فیملی ہے ہمارے لیبرٹی نذیر صاحب کو 1 ایکڑ 28 گھنٹے رجسٹری کر دیے, انہوں خریدے باضابطہ پیسے دے کے رجسٹری بھی کر لی. یہ 2 ٹکڑے 2 حصے داروں کی رجسٹریشن نہیں تھی. ہماری قبرستان کمیٹی ہمارے بزرگ لیڈر پورے لڑ رہے ہیں اور قوم کو جو ہے نا بےخود بنا رہے ہیں 6 ایکڑ 33 گھنٹے پہ. حالانکہ جو اصل رجسٹریشن 3 ایکڑ کی ہے 17 گھنٹے کی, وہ آج تک قبضہ نہیں لیے یہ لوگ. اس کے پیچھے سیاست چل رہی ہے یا کسی کی نیت خراب چل رہی ہے, اللہ عالم, پتہ نہیں وہ تو. کیونکہ بہت سی چیزیں سننے میں آیا ہے کہ یہ زمین بیچ دیں گے, بیچ کے دوسری جگہ جو ہے نا یہ مہنگی زمین ہے, اس کے بدلے ہم 8 ایکڑ لیں گے, دوسری جگہ 6 ایکڑ لیں گے, سستی زمین لیں گے, بلکہ کچھ یہ لوگوں کی پلاننگ چل رہی ہے. ایسا باہر بازار میں بہت سے سننے میں آیا ہے. اب اللہ عالم کتنا سچ ہے کیا ہے. یہ کورٹ کا آرڈر بھی ہے جو 2 حصے 2 بھائیوں کے فیملی ممبر جو رجسٹری نہیں کرے, یہ ان کے نام سے کورٹ کا آرڈر ہے کہ تم لوگ یہ کورٹ کی رجسٹریشن 6 ایکڑ 33 گھنٹے میں آپ کا حصہ نہیں ہے, لہذا وہ رجسٹری غلط ہے. اب ہندوستان کا قانون ہے, کورٹ بولتا سول کیس میں, اس کے باوجود بھی کھیلا جا رہا ہے. کچھ بزرگ بند کمرے میں بیٹھتے ہیں, بیٹھ کے جو ہے نا 4-5 لوگ بیٹھتے ہیں, ہم مذمت کریں, ہم پولیس اسٹیشن سی آئی کو بات کریں, وہاں صاف صفائی ہو رہی, یہ آدھی زمین جو رجسٹریشن نہیں ہوئی یہ لوگ صاف صفائی کھیت ڈالتے, یہ لوگ گڑبڑ شروع کر دیتے, کچھ نوجوانوں کو بھٹکاتے. میں یہ بولنا چاہ رہا ہوں, جس دن سے یہ رجسٹریشن ہوئی 15 سال سے آپ آدھی زمین کیوں قبضہ نہیں لیے؟ یہ لوگ آدھی زمین قبضہ نہیں لیے, اس پہ صرف سیاست کر رہے ہیں 15 سال سے. یہ زمین قبضہ ہو رہی, وہ زمین قبضہ ہو رہی, قبرستان قبضہ ہو رہا, وقف بورڈ قبضہ ہو رہا, سب قبضہ ہو رہا. حالانکہ یہ لوگ کئی چیزیں بیچ کے کھا چکے ہیں, وقف بورڈ میں بھی بیچ کے کھا چکے ہیں, قبرستانوں میں بھی بیچ کے کھا چکے ہیں. یہ لوگ صرف اپنی سیاست اور اپنے پیسوں سے مطلب ہے ان کو. لہذا اس کے بعد ہم شروعات تو یہ 2 قبرستان کے ایشو پہ کر رہے ہیں, نوجوان محبوب نگر کے. کئی باتوں پہ ہم اتفاق کر چکے ہیں سب لوگ. ہر محلے سے ہماری ایک نوجوانوں کی ٹیم بنے گی جو اچھے کام کرنے والے, مضبوط, جہاں بھی جانا ہے ہم لوگ ساتھ رہیں گے, ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے صاف نیت سے. یہ اتفاق ہوا ہے. انشاءاللہ آگے وقف بورڈ کی زمینوں پہ یا پھر درگاہوں کا مسئلہ ہے اور بھی جو قوم کا مسئلہ ہے, یہ نوجوان انشاءاللہ کام کریں گے. جب تک یہ نوجوانوں پہ یہ جو بد نظر بزرگ سیاسی لیڈرز ہے, جب تک یہ لوگ توڑنے کی کوشش, کیونکہ محبوب نگر میں یہ پہلی بار نہیں بہت بار ہو چکا ہے. جب بھی نوجوان متحد ہوتے ہیں یہ لوگ 6 مہینے سال 2 سال میں ان کو کیسا توڑ دیتے ہیں. کیوں؟ ان کی دکان بند ہو جائے گی اگر نوجوان ایک ہو گئے تو. یہ لوگ ہم کو کچھ نہ کچھ طریقے سے توڑتے ہیں. عہدے پہ یہ بیٹھیں گے, لڑائیں گے نوجوانوں کو, کچھ جلسہ بولیں گے, نوجوان آئیں گے, یہ لوگ ہار پہن کے گلے مل کے چلے جائیں گے. الیکشن آیا, یہ لوگ نوجوانوں کو بتا کر سودا کریں گے, جا کر MLA MP ہر جگہ یہ لوگ. لہذا ہم ایک نیک شروعات کی ہے آج محبوب نگر کے نوجوانوں نے. اس کا ثبوت اللہ تعالیٰ نے آج بارش برسا کر اتنی دھوپ میں رحمت کا ایک اشارہ بھی دیا ہے ہم لوگوں کے اوپر کہ ہماری شروعات ہے. ہم محبوب نگر کی عوام سے, خصوصاً مسلمانوں سے دعا کی گزارش کرتے ہیں کہ ہماری یونٹی کو ٹوٹنے سے بچائے, ہمارا ساتھ دیجئے. جو آج میٹنگ میں نہیں آئے, اگلی بار اگر ہم میٹنگ رکھیں تو اس میٹنگ میں ہمارا ساتھ دیجئے. ہم ہر کسی کے لیے آگے رہیں گے انشاءاللہ, ہر مسلمان کے لیے, ہر بزرگ کے لیے, بچوں کے لیے, بڑوں کے لیے, سب کے لیے آگے رہیں گے. بس ہمارا ساتھ دیجئے. میں اور اگر کچھ رہا تو آگے انفارمیشن دوں گا. کچھ کام کر رہے ہیں ہم لوگ یا کچھ ایشو پہ جو ہے نا جا رہے ہیں, تو سب کا ساتھ ہم لوگوں کو چاہیے. ہمارا بھی ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ رہے گا. خدا حافظ.